أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحشر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم احدا ابدا وان قتلتم لننصرنكم والله يشهد انهم لكاذبون صدق الله العظيم. غزوہ بنی نذیر میں جو بھی رول اور کردار تھا یہود کا، پھر ان کا جو انجام ہوا وہ سورہ حشر کی پہلے رکوع میں بیان ہو چکا ہے. ساتھ ہی یہ کہ ایک بہت اہم حکم جو ہے شریعت کا، اموال فے کے بارے میں، وہ بھی پہلے رکوع میں ہم پڑھ چکے ہیں. اب اس موقع پر منافقین کا جو کردار سامنے آیا تھا دوسرے رکوع میں، اس کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے. الم تر الی الذین نافقوا، کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو کہ جو منافق ہیں، جن کے دلوں میں نفاق نے ڈیرے جما لیے ہیں. یقولون لاخوانہم الذین کفروا من اہل الکتاب، وہ کہتے رہے اپنے ان بھائیوں سے کہ جو اہل کتاب میں سے، جنہوں نے کفر کیا تھا. ان کے بھائی تھے، دوست تھے، ان کے تعلقات تھے جو اہل کتاب میں سے تھے، وہ کفر پر اڑے رہے. ان سے انہوں نے کہا تھا یہ، لئن اخرجتم لنخرجن معکم، دیکھو اگر تمہیں کبھی مدینے سے نکالا گیا ہم تمہارے ساتھ نکلیں گے. وہ دوستیاں جو ان کے درمیان حلیفانہ روابط تھے، اگر تمہیں کہیں نکالا جائے گا تو ہم بھی نکلیں گے. وَلَا نُطِيعُ فِيكُمْ أَحَدًا أَبَدًا، اور تمہارے معاملے میں کبھی بھی ہم کسی بھی شخص کی اطاعت نہیں کریں گے. یعنی ٹھیک ہے، ہم ایمان تو لے آئے ہیں، مسلمانوں میں شامل ہو گئے ہیں، اور ہم محمد کا حکم مانتے بھی ہیں بعض معاملات کے اندر، لیکن یہ ہے کہ تمہارے ساتھ ہماری دوستی جو ہے وہ پختہ ہے، تمہارے ساتھ ہمارے حلیفانہ تعلقات ہیں وہ بہت قدیمی ہیں، اور ہمارا تمہارے معاملے میں جو ہے ہمارا طرز عمل تبدیل نہیں ہوگا. اور اگر کوئی اقدام محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے خلاف کرنے کا فیصلہ کیا تو ہم اس میں ان کا ساتھ نہیں دیں گے. لَنَخْرُجَنَّ مَعَكُمْ وَلَا نُطِيعُ فِيكُمْ أَحَدًا أَبَدًا وَإِنْ قُتِلْتُمْ لَنَنْصُرَنَّكُمْ، اور اگر تمہارے ساتھ جنگ کی گئی تو ہم لازماً تمہاری مدد کریں گے. وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ وہ جھوٹ بول رہے تھے. لئن اخرجوا لا يخرجون معهم، اگر وہ نکالے جائیں گے وہ ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے. ولئن قتلوا لا ينصرونهم، اور اگر ان سے جنگ کی جائے گی تو وہ ان کی مدد نہیں کریں گے. ولئن نصروهم ليولون الادبار، اور اگر کہیں ان کی مدد کر بیٹھیں گے تو فوراً بھاگیں گے، پیچھے دکھا دیں گے. ثم لا ينصرون، اور پھر ان کی کہیں سے مدد نہیں ہو سکے گی. یعنی اگر ان میں جمع مردی ہوتی تو یہ سچے مسلمان ہی کیوں نہ بن گئے ہوتے. ایمان لائے تھے، اگر ہمت ہوتی ان میں، کوئی قوت ارادی ان کی صحیح ہوتی، کوئی غیرت اور حمیت ہوتی، کوئی اپنی ہی ذات کی عزت کا کوئی خیال ہوتا تو یہ ہرچے بادہ بات، پھر ایمان لانے کے بعد ان کا طرز عمل جو ہے کیوں نہ وہی ہو جاتا کہ جو اہل ایمان کا تھا. بودے ہیں، بودے ہونے کی وجہ سے تو نفاق پیدا ہوا ان میں. اب اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم تمہاری مدد کریں گے اور لازماً لڑ جائیں گے، ہر ایک سے لڑ جائیں گے، تو یہ سب جھوٹ ہے. اول تو یہ کہ اگر یہ نکالے گئے تو وہ ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے، ان سے جنگ کی گئی تو ان کا ساتھ نہیں دیں گے، اور اگر کوئی اکا دکا ان میں سے ایسا نکل بھی آیا سر پھرا کہ جو اپنے اس وعدے کو پورا کرنے کے لیے ان کے ساتھ شامل ہو کر جنگ کرے گا، تو پھر یہ کہ جھٹ وہ بھاگ جائے گا، میدان چھوڑ جائے گا، اور یہ کہ پیٹھ دکھا دے گا. لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللَّهِ، مسلمانوں یقیناً تمہارا ڈر ان کے دلوں میں کہیں زیادہ ہے بنسبت اللہ کے ڈر کے.
یہ اللہ سے اتنا نہیں ڈرتے جتنے کہ تم سے ڈرتے ہیں. ذالک بانہم قوم لا یفقہون, اور یہ اس لیے ہے کہ انہیں اصل سمجھ حاصل نہیں. اصل سمجھ حاصل ہو تو ایمان حاصل ہو جائے, علم حقیقی حاصل ہو جائے, پھر آدمی جان لے کہ اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے, دنیا کی زندگی تو کھیل کود اور تماشا ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. لا یقاتلونکم جمیعا, یہ کبھی بھی جنگ نہیں کریں گے تمہارے خلاف مل کر. الا فی قرى محصنۃ, مگر یہ کہ کہیں ایسی بستیوں میں کہ جن کو پوری طرح فورٹیفائیڈ ہو, جن کی کہ فصیلیں کھڑی ہوں, مضبوط ہوں, ان کے اندر سے ہو کر جنگ کریں گے. او من وراء جدر, یا دیواروں کے پیچھے سے. بعضهم بینهم شدید, ان کے آپس کے جھگڑے جو ہے وہ بہت سخت ہیں. اگر تو خلوص اور اخلاص کسی بھی شخص کے اندر ہو تو اللہ کے ساتھ مخلص کیوں نہ ہو جائے گا, اللہ کے رسول کے ساتھ کیوں نہ مخلص ہو جائے گا. ظاہر بات ہے کہ بزدلی اور خود غرضی, یہ دو چیزیں ہیں کہ جو در حقیقت ان کے مزاج کا جزو لا ینفک ہیں, اور وہی تو اصل سبب ہے ان کے نفاق کا. تو یہ کسی اور کے ساتھ کیسے مخلص ہو جائیں گے. تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا, تم سمجھتے ہو کہ یہ یکجا ہیں, اکٹھے ہیں, ان کا متحرہ محاذ ہے, جبکہ دل کے دل پھٹے ہوئے. ہمارے یہاں بھی سیاسی متحدہ محاذ, چاہے وہ نظام مصطفیٰ تحریک کا بنا تھا, اس کا بھی حال سب کو معلوم ہے کہ اس کے لیڈر جو ہیں علماء کرام ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں نہیں پڑھتے تھے. متحدہ محاذ تھا وہ, اتحاد کیسا تھا. وہی بات, بعضهم بینهم شدید, ان کے تو آپس کے اختلافات جو ہیں وہ بہت شدید ہیں, ان کی آپس کی دشمنیاں, کدورتیں, کینے. تحسبهم جمیعا, تم سمجھتے ہو کہ یہ جمع ہے, اکٹھے ہیں. وقلوبهم شتا, دل پھٹے ہوئے. ذالک بانهم قوم لا یعقلون, اور یہ اس لیے کہ وہ ایسا گروہ ہے کہ جو عقل سے کام نہیں لیتے. کمثل الذین من قبلهم قریبا ذاقوا وبال امرهم, جیسے قصہ ان کا ہوا جو ان سے پہلے تھے ماضی قریب میں, یعنی بنو قینقاع. سب سے پہلے بنو قینقاع کا معاملہ ہوا تھا, پھر یہ بنی نضیر کا ہوا, پھر پانچویں سال میں غزوہ احزاب کے ذمیمے کے طور پر بنو قریظہ کا ہوا. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, ان کے لیے بہت ہی دردناک عذاب ہے. کمثل الشیطان, یا پھر مثال ہے شیطان کی. اذ قال للانسان اکفر, جبکہ وہ انسان سے کہتا ہے کرو کفر. فلما کفر, اور جب انسان کفر کرتا ہے. قال انی بری منک انی اخاف اللہ رب العالمین, وہ کہتا ہے میں تم سے علیحدہ ہوں, میرا تم سے کوئی تعلق نہیں, میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں جو تمام جہانوں کا رب اور مالک و پروردگار ہے. فکان عاقبتہما انہما فی النار خالدین فیہا, تو ان دونوں کی عاقبت یہ ہے کہ وہ شیطان بھی اور وہ انسان بھی, دونوں کی عاقبت یہ ہے کہ وہ رہیں گے آگ میں اور ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وذالک جزاء الظالمین, اور یہی ہے ظالموں کا بدلہ. جیسا کہ سورہ قاف میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ قرین جو ہوگا, اس گناہ گار کافر اور مشرک کا جو قرین ہوگا, وہ جب لے کر آئے گا, حاضر کرے گا, قال قرینہ ھذا ما لدی عتید, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آئے گا فرشتوں کو, القیا فی جہنم کل کفار عنید, تو وہ کیا کہے گا, ربنا ما اطغیتہ ولکن کان فی ضلال بعید, اور اللہ تعالیٰ فرمائیں گے لا تختصموا لدی وقد قدمت الیکم بالوعید ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید. تیسرا رکوع اور آخری رکوع جو ہے اس سورہ حشر کا, یہ پھر قرآن مجید کا ایک بہت اہم مقام ہے. میں آج سوچ رہا تھا کہ میں بار بار جو کہتا ہوں آپ سے, یہ قرآن کا بہت اہم مقام ہے, یہ قرآن کا بہت اہم مقام ہے, تو اس کی بھی ایک حقیقت سمجھ لیجئے. قرآن حکیم میں تو کوئی ایک حرف اور ایک لفظ بھی غیر اہم نہیں ہے, البتہ مختلف اعتبارات سے مختلف مقامات کی ایک ریلیٹیولی زیادہ اہمیت ہے. بعض مقامات حکمت کے ہیں, بعض مقامات جو ہیں وہ فلسفیانہ ہیں, بعض مقامات وہ ہیں کہ جو جدید سائنس کے حوالے سے بڑے اہم ہیں, بعض مقامات وہ ہیں جو روح دین سے بحث کرتے ہیں, بعض مقامات وہ ہیں جو ایمان کی ماہیت کو واضح کرتے ہیں, ایمان کیا ہے. تو اس اعتبار سے یقیناً مختلف مقامات جو ہیں وہ مختلف اعتبارات سے اور حیثیتوں سے وہ زیادہ اہمیتوں کے حامل ہیں. اب یہ جو سات آیتیں ہیں اس رکوع کی, تیسرے رکوع کی, اس میں فلسفہ, تصوف, پھر یہ کہ اس میں سب سے بڑا جو آ رہا حصہ وہ یہ ہے کہ جیسے چھ آیتیں سورہ حدید کی تھیں کہ جن میں اللہ کے اسماء و صفات کا ذکر ہے, جن میں تفصیل سے گفتگو نہیں کر سکا اور نہ اس کا موقع تھا,
तो उसी तरह का हम वजन जो है तीन आयतें आ रही हैं सूरह हश्र के आखिर में। कुरान हकीम में अस्माए खुदावंदी का सबसे बड़ा गुलदस्ता, 16 अस्मा एक जगह पर और कहीं नहीं है, 8 अस्मा एक आयत में। अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मोमिनुल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुभानअल्लाह अम्मा युशरिकून, एक है। तो इस एतबार से यह हिस्सा बहुत अहम है। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तअमलून। अहले ईमान, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और चाहिए कि हर जान ये देखती रहे कि उसने कल के लिए क्या आगे भेजा है। अल्लाह का तकवा और आखिरत का एहसास, कल के लिए क्या भेज रहे। मा क़द्दमत लिग़द, ये बड़ी कल है। एक कल तो वो है कि जो कल सूरज तुलू होगा तो शुरू हो जाएगी, और एक बड़ी कल वो है आने वाली है जो बासे बादल मौत के बाद आने वाली है, वो बड़ी कल है। उस कल के लिए क्या भेजा है आगे, क्या सामान है, क्या तोशा है, क्या तुमने कमाई है जो जमा कराई है, वो जो इस कायनाती हुकूमत का जो सबसे बड़ा रिजर्व बैंक है, इंपीरियल बैंक है इस कायनात का, अल्लाह ताला के यहाँ क्या जमा कराया। और देखिए दो मरतबा एक आयत में वत्तकुल्लाह, अल्लाह का तकवा, अल्लाह का खौफ। लेकिन ये खौफ असल में उस तरह का खौफ नहीं होता जो किसी खौफनाक शय का खौफ होता है। एक है शेर का खौफ या सांप का खौफ, एक खौफ वालिद का खौफ होता है, वो मोहब्बत के तहत होता है। मेरे वालिद जो है नाराज़ ना हो जाए, मैं अपने वालिद के एहसास और जज्बात को मजरूह ना कर बैठूँ, वो मायूस ना हो जाए मुझसे, अल्लाह नाराज़ ना हो जाए, ये खौफ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तअमलून, यकीनन जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उसे बाखबर है। अगली आयत है जिसे अल्लामा इकबाल ने करार दिया कि उनके फ़लसफ़ा खुदी की सोर्स ये है। सैयद नज़ीर नियाज़ी ने हमारे यहाँ कुरान कॉन्फ्रेंस में बाकायदा बयान किया, उनके मज़मून में भी मौजूद है ये, कि मैंने हज़रत अल्लामा से ये सवाल किया कि आपके फ़लसफ़े खुदी के बारे में बड़ी जेब गोइयाँ होती हैं। कोई कहता है कि फ़लाँ निर्शे से आपने अक्स कर लिया है, फ़लाँ से कर लिया है, आप बताइए कि आपके इस फ़लसफ़े खुदी की सोर्स क्या है। तो अल्लामा ने फरमाया कि अच्छा कल आ जाना फ़लाँ वक्त। तो कहते हैं कि मैं इतना खुश रहा कि शायर मशरक़ और हकीमुल उम्मत मुझे ये एज़ाज़ बख्श रहे हैं कि मैं जाऊँगा और वो मुझे डिक्टेट कराएँगे कि मेरे फ़लसफ़ा खुदी की सोर्स क्या है। तो मैं गया और बहुत खुश खुश गया, पेंसिल कापी लेकर गया। मैं गया तो कहा जरा कुरान मजीद उठा लाओ, तो एक तो मुझ पर वोस वैसे ही पड़ गई। फिर कहा कि जरा खोलो सूरह हश्र निकालो और ये आयत पढ़ो, वला तकूनू कल्लज़ीना नसुल्लाह फ़ंसाहुम अन्फुसहुम उलाएक हुमुल फ़ासिकून। ये है मेरे फ़लसफ़ा खुदी की सोर्स। देखना मुसलमानों उन लोगों की तरह न हो जाना जिन्होंने अल्लाह को भुला दिया, तो अल्लाह ने उन्हें अपने आप से गाफिल कर दिया। फांसाहू मनफुसहू, इसके क्या मानी, क्या कोई खुदा से गाफिल जो अपने आप को भूल जाता है, अपने पेट का ख्याल नहीं रहता उसको, अपने जिस्म में कोई फोड़ा निकल आए तो इलाज नहीं कराता, किस चीज से गाफिल है? वो अपने जिस्म से गाफिल नहीं, वो अपने हैवानी वजूद से गाफिल नहीं, उसके तकाजों से गाफिल नहीं, उसकी अपकीप, उसकी मेंटेनेंस, उसकी वियर एंड टीयर को दुरुस्त करते रहना, किसी चीज़ से गाफिल नहीं। मालूम हुआ कि इस हैवानी वजूद के अलावा कोई हैसियत है इंसान की असल हकीकत, जिसको इंसान भूल जाता। और ये हम पढ़ चुके हैं सूरह मुजादला के अंदर भी अल्फाज आए थे कि शैतान ने उन्हें अल्लाह से, अल्लाह को भुला दिया। फ़ानसाहुम ज़िक्र अल्लाह इस्तहमद अलैहिमु शैतान फ़ानसाहुम ज़िक्र अल्लाह, शैतान ने उन पर काबू पा लिया है और उन्हें भुला दिया है, अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर दिया है। तो जो लोग अल्लाह को भुला देते हैं वो अपने आप से, अपनी असल हकीकत से गाफिल हो जाते हैं। वो अपने आप को क्या समझते हैं, हैवान। और आज का हमारी जो तहजीब का जो मरकजी नुकता है आज का ग्लोबल सिविलाइजेशन का, कि इंसान निरा हैवान है, और इसमें सबसे बड़ा पार्ट प्ले किया है डार्विन के नज़रिया इर्तिका ने।
हैवाना जैसे और हैवान है वैसा हैवान इंसान है, इतना ही फर्क है ना जितना घोड़ा और गधा। गधा जरा कोर्स किस्म का है, जरा घटिया रफ किस्म का जानवर है, और जरा घोड़ा फाइन है, रिफाइंड है, तमकनत वाला। बाकी बुनियादी फर्क क्या है गधे में और घोड़े में? इसी तरह गोरिल्ला और शिंपेंजी और इंसान, क्या फर्क? उतना ही फर्क है जितना गधे और घोड़े में है, उतना ही गोरिल्ला और शिंपेंजी और इंसान में, कोई फर्क नहीं। वही मोटिव्स जो उनके हैं वही मोटिव्स इनके हैं, सारे वही मोटिव्स हैं। साइकोलॉजी है तो इसी पर चल रही है। जो मुहर्रिकात या अमल है इंसान के वो वही है जो हैवान के, कोई और है नहीं। ये है असल में इस दौर का अलमिया, अल्लाह को भूल जाना और अपनी असल हकीकत यानी रूह। अल्लाह को भुलाओगे तो तुम्हारे अंदर जो डिवाइन एलिमेंट उसने फूंका था उससे गाफिल हो जाओ। अब क्या रह गए तुम? मेरे हैवान। मैंने आपको इससे पहले भी वो उपनिषद का जुमला सुनाया है, मैन इन हिज इग्नोरेंस आइडेंटिफाइज हिमसेल्फ विद द मटीरियल सीड्स विच एनकंपास हिज रियल सेल्फ। रियल सेल्फ तो मेरी अना है, मेरी खुदी है, और ये अना खुदी फलसफियाना अल्फाज है किस शय के लिए? वो जो रूह है मेरे अंदर है, नूर तजल्ली भी इसी खाक में पिन्हा, गाफिल तो निरा साहिब इदराक नहीं है। नुक्ते नूरी के नाम ओ खुदी जेरे खाके माँ शरारे जिंदगी। लेकिन उससे गाफिल, जब उससे गाफिल हैवान रह गए, जब हैवान रह गए उलाएका हुमुल फासिकून, तो हैवान के लिए तो कोई मॉरल लॉ है नहीं। और अर्ली फ्रेंच लिटरेचर जो है पिछली सेंचुरी का, वो सारा इसी पर बेस्ड है। वो सारी दलील यहां से लाते हैं कि इंसानों ने अपने ऊपर कैदें लगानी है, बीवी बेटी माँ में फर्क करना, हैवानात में कोई फर्क करता? न्यूडिस्ट क्लब से जाकर पूछे, कहते हैं हैवानात में से कोई लिबास पहनता है? इंसान ने खामखा तकल्लुफ याद कर लिया। उनके लिए सोर्स है वही हैवानों की जिंदगी, उन्हीं से सबक हासिल करो। ये है इंसान के अंदर सिर्फ हैवान नहीं है, जैसे कि शेख सादी ने कहा था, आदमी ज्यादा तुरफा माजूनस्त अज फरिश्ता सरिश्ता वज हैवान। ये जो इंसान है आदमजाद, ये एक माजून मुरक्कब है, इसमें फरिश्ता भी। सरिश्ता कहते हैं गूंदने को, आटे को पानी को मिलाकर गूंदते हैं आप, यकजान करते हैं। तो अज फरिश्ता सरिश्ता वज हैवान, इसमें एक फरिश्ता भी है एक हैवान भी है, दोनों गूंदे हुए। फरिश्ता है रूह आलम अमर की शय, और वो नूर से पैदा किया। रूह भी रूह आलम अमर की शय, ये सलून कनी रूह को भी रूह में अमर रब्बी, ये भी नूर से पैदा की गई। नुक्ता नूरी यही है। तो वला तकुनु कल लजीन नसुल्लाह फंसाहुम अनफुसहुम उलाइका हुमुल फासिकून। ला यस्तवी असहाबुन नार व असहाबुल जन्ना, देखो बराबर नहीं हो सकते आग वाले और जन्नत वाले। असहाबुल जन्नत हुमुल फाइजून, यकीनन जन्नत वाले ही कामयाब होंगे। अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा अदखिलनल जन्नत मअल अब्रार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, या मुजीरो या मुजीरो या मुजीर। इसके बाद आयत आई है कुरान मजीद में, अजमत कुरान के बयान में अजीम तरीन आयत, लव अंजलना हादल कुरान आला जबल लरायतहु खाशियम मुतसद्दिअम मिन खशियतिल्लाह। अगर हम इस कुरान को उतार देते किसी पहाड़ पर तो तुम देखते कि वो दब जाता, मुतसद्दिअम फट जाता, मिन खशियतिल्लाह अल्लाह के खौफ से। मैंने जो शुरू में तारुफ कुरान पर जो गुफ्तगू की थी उसमें इसका हवाला दिया था अजमत कुरान के लिए। कुरान एज सच, कुरान फी नफ्सी ही, उसकी अजमत क्या है? एक है कुरान की इफादियत क्या है, दो चीजें जुदा है। एक फी नफ्सी ही वो क्या है, उसकी अजमत क्या है, एक ये कि उसका फायदा क्या है, इफादियत क्या है। इफादियत पर तो बहुत सी आयत पढ़ चुके, लेकिन खास तौर पर दो आयतें सूरह यूनुस की, या अय्युह नास कद जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फिस्सुदूर व हुदा व रहमतुल लिल मोमिनीन
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. لیکن قرآن فی نفسے ہی اگر ہم اسے اتار دیتے کسی پہاڑ پر تو تم دیکھتے کہ وہ دب جاتا پھٹ جاتا. اور اس کے لیے میں تشریح کر چکا ہوں سورہ اعراف میں جو معاملہ ہوا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا تھا اللہ سے رب ارنی انظر الیک, اور اللہ نے فرمایا کہ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے, لن ترانی ولیکن انظر الی الجبل فان استقر مکانہ فسوف ترانی, ذرا اس پہاڑ کو دیکھو ہم اپنی ایک تجلی اس پر ڈالیں گے, اگر وہ سہار جائے کھڑا رہ جائے اپنی جگہ پر برداشت کر جائے تو تم بھی سمجھنا کہ ہاں ہمیں دیکھ سکو گے. فلما تجلى ربه للجبل, جب اس کے رب نے ایک اپنا پرتو ایک جلوہ ایک تجلی, تجلی کیا ہے, روشنی, ایک نور, اس نور کا جو اللہ نے تعالیٰ نے وہ پرتو ڈالا اس پہاڑ پر, الہ دکن وخر موسیٰ صاعقہ, وہ ریزہ ریزہ ہو گیا اور تجلی باری تعالیٰ ذات باری تعالیٰ کی تجلی کے بالواسطہ مشاہدے کا اثر ہوا ہے کہ حضرت موسیٰ بے ہوش ہو کر گر گئے. اب نوٹ کیجئے یہ بالکل وہی بات ہے جو تمثیل کی شکل میں آ رہی ہے. فرق کیا ہے, وہ تجلی ذات تھی باری تعالیٰ کی, یہ تجلی صفات ہے. کلام اللہ اللہ کا کلام ہے, کلام متکلم کی صفت ہوتا ہے, اس کی بھی تاثیر وہی ہے جو ذات باری تعالیٰ کی تاثیر ہے. اس کو علامہ اقبال نے ادا کیا ہے, فاش گویم آنچ در دل مزمرست, میں صافی کھول کے بیان کر دوں جو میرے دل میں مزمر ہے, چھپی ہوئی بات ہے, این کتاب نیست چیزیں دیگر است, یہ قرآن کتاب نہ سمجھو اسے, کتاب نہیں کچھ اور ہے. کیا ہے, مثل حق پنہا ہم پیداست, آج ہم نے وہ آیت بھی پڑھ لی, الظاہر والباطن, اللہ الظاہر بھی ہے الباطن بھی ہے, تو ذات باری تعالیٰ جیسے الظاہر بھی ہے الباطن بھی ہے, اسی طرح مثل حق پنہا وہ ہم پیداست, یہ چھپا ہوا بھی ہے اور ظاہر بھی ہے سامنے بھی ہے. اس لیے میں بیان کر چکا ہوں وہاں سورہ واقعہ میں, لا یمسہ الا المطہرون, جب تک کہ اندر پاک نہ ہو چکا ہو قرآن کی حقیقی معرفت اور معانی تک انسان پہنچ نہیں سکتا, چھلکوں تک رہے گا, ہڈی ہوگی اس کے ہاتھ میں گودا نہیں ہوگا اس کے پاس. ناز قرآن مغز ہا برداشتے استخوان پیشے سگان داختے, مغز تک نہیں پہنچ سکتا. وہ ہے اصل میں قرآن مجید کا معاملہ کہ تجلی صفات باری تعالی صفت ہے کلام کی, اور کلام میں آپ کو معلوم ہے متکلم کی پوری شخصیت جو ہے منعکس ہو جاتی ہے. کوئی شخص ہے, کوئی بھٹیارن ہے, کوئی اور ہے, بڑبونجا ہے, اب ان کی اپنی زبان ہے, ان کا ایک جملہ آپ سنیں گے پتہ چل جائے گا یہ کون بول رہا ہے یا کون بول رہی ہے, اس لیے کہ پوری شخصیت ان کا ذہن و فکر کا حدود اربا, ان کی تہذیب و تمدن کے ساتھ کس درجے ان کا کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے سب واضح ہو جائے گا, تانت باجی راگ پایا. تو اللہ کا کلام ہے یہ, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون, اور یہ مثالیں ہیں جو ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ فکر کریں, غور کریں, سوچیں. اب یہاں سے وہ تین آیتیں شروع ہو رہی ہیں, وہاں چھ تھیں صفات. صفات اور اسماء ہمارے ہاں جو ایمان کے لیے جو یاد کیے ہوں گے آپ نے, اگر اللہ تعالیٰ نے بچپن میں یہ موقع آپ کو دیا ہو تو, ایمان مجمل, ایمان مفصل. ایمان مجمل کے الفاظ کیا ہے, آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه, تو اسماء اور صفات. صفات باری تعالیٰ کے موضوع پر سورہ حدید کی پہلی چھ آیات یہ قرآن مجید کا ذروہ سلام ہے, چوٹی سلام, چوٹی دروہ کہتے ہیں اونٹ کے کوہان کو, کوہان کی بھی اونچی جو سب سے نمایاں شے ہوتی ہے. اسماء پر یہ سب سے بڑا گلدستہ ہے, اور ایک خاص بات جو میں نے وہاں نوٹ نہیں کرائی تھی آپ کو, سورہ حدید میں واحد مقام ہے قرآن مجید کا جہاں اسماء باری تعالیٰ کے مابین حرف عطف واو آیا ہے, هو الاول والآخر والظاہر والباطن, اور کہیں نہیں ہے.
چار اسماء آئے ہیں سورہ جمعہ کے شروع میں، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم، کوئی حرف واو نہیں. اور آٹھ اسماء آئیں گے یہاں پر، الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر، کوئی حرف واو نہیں. وہو العزیز الحکیم، یہ نہیں ہو العزیز والحکیم، نہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے تمام اسماء، اللہ کی تمام صفات اس کی ذات میں بیک وقت موجود ہیں. واو میں تو مغایرت پیدا ہو جاتی ہے، واو میں تراخی پیدا ہو جاتی ہے. لیکن یہاں کیوں آئے سورہ حدید میں؟ اس لیے کہ اول و آخر بیک وقت نہیں ہو سکتے، وہ حال عقلی ہے. ظاہر و باطن ایک وقت میں ہو سکتے ہیں، میرا ظاہر میرا باطن یہ تو ایک ہی وقت میں موجود ہے. قرآن کا ظاہر اور قرآن کا باطن ایک وقت میں موجود ہے، اول و آخر ایک نہیں ہو سکتے. اس لیے وہاں واو لایا گیا، هو الاول والآخر والظاہر والباطن. بہرحال اب یہاں پر نوٹ کیجیے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، وہی ہے اللہ جس کے سوا کوئی الہ نہیں. عالم الغیب والشہادہ، جاننے والا ہے کھلے کا اور چھپے کا، وہ بھی جو تمہارے سامنے ہے اور وہ بھی جو تمہاری نگاہوں سے پوشیدہ ہے. اس لیے کہ غیب اور شہادہ جو ہے یہ ہمارے اعتبار سے، اللہ کے اعتبار سے نہیں. وہی ہے اللہ کے جس کے سوا کوئی الہ نہیں. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، عالم الغیب والشہادہ، یہ بھی ایک نام کی حیثیت سے شمار ہوتا ہے. جو اسماء 99 گنے جاتے ہیں، عالم الغیب والشہادہ یہ ایک نام ہے اللہ کا. اور میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کے لیے سب شہادہ ہی شہادہ، غیب ہے ہی نہیں. اس نقطے کو یہاں سمجھ لیجئے، اس لیے کہ یہ سورہ جن میں آئے گا پھر دوبارہ، اور بہت اہم طریقے پر آئے گا. جب قرآن میں غیب اور شہادہ کا لفظ آتا ہے، وہ ہمارے اعتبار سے کہ ہمارے لیے ایک چیز وہ ہے کہ جو ہمارے حواس خمسہ کی گرفت کے دائرے کے اندر آ جاتی ہے، چاہے وہ ٹیلیسکوپ سے آئی ہے اور چاہے وہ مائکروسکوپ سے آئی ہے، لیکن دیکھنے والی شے ہماری آنکھ ہے. غیب وہ ہے جو ہم سے چھپا لیا گیا، جنت ہے، دوزخ ہے، آخرت ہے، فرشتے ہیں، خود سب سے بڑی ذات باری تعالیٰ ہے. لیکن اللہ ہر شے کا جاننے والا ہے. هو الرحمن الرحیم، وہ رحمان ہے اور رحیم ہے. اس پر سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے میں نے وضاحت کی تھی. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، وہی ہے اللہ جس کے سوا کوئی الہ نہیں. الملک، بادشاہ حقیقی. القدوس، پاک. السلام، سلامتی اور سالم، ہر اعتبار سے سالم، کوئی اس کو گندل پہنچانے والا نہیں ہے، ہر عیبوں سے پاک. المومن، امن دینے والا، امان دینے والا. المہیمن، پناہ میں لینے والا. العزیز، زبردست، مطلق العنان، جس کی اتھارٹی ایبسولیوٹ ہے. الجبار، دباؤ رکھنے والا. المتکبر، عظمت والا، بڑائی والا. یہ آٹھ نام آئے ہیں، الملک، القدوس، السلام، المومن، المہیمن، العزیز، الجبار، المتکبر. سبحان اللہ عما یشرکون، اللہ پاک ہے ان تمام چیزوں سے جو یہ شرک کرتے ہیں. هو اللہ الخالق الباری المصور، وہی ہے اللہ. اب تین نام اور آگے، الخالق، الباری، المصور. ان میں خاص ربط ہے. خلق، اس میں سب سے پہلے اگر ہم اپنے اوپر قیاس کریں تو پہلے کوئی شے بنانے سے پہلے ذہن میں ایک نقشہ بنتا ہے. بڑھئی نے میز بنانی ہے، اس کے ذہن میں میز کا نقشہ پہلے بن چکا ہے. کرسی بنانی، کرسی کا نقشہ بن چکا ہے. یہ اس کی ذہنی تخلیق ہے. پھر وہ اسے ظاہر کرتا ہے عالم واقعہ میں، وہ لکڑی کی میز بنا کر اسے واقعہ نمایاں کر دیتا ہے، لے آتا ہے. پھر اس کی تصویر، فنیشنگ ٹچز، اس کے رنگ روغن. تو یہ تینوں مرحلے ایک ہی پروسیس کے ہیں. اللہ نے تخلیق فرمائی، پھر اس کو ظاہر کیا، عدم کے پردے سے نکال کر اور وجود کے پردے میں لے آیا. باری، برا کہتے ظاہر کرنے والا. من قبل ان نبرآہا، اس سے پہلے کہ ہم اسے ظاہر کریں. ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرآہا، سورہ حدید میں آیت پڑھ چکے ہیں. وہی ہے الخالق، الباری، المصور،
लहुल अस्माउल हुस्ना, तमाम अच्छे नाम उसी के हैं। युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द, यहाँ नोट कर लीजिए, युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द नहीं है, युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द। सूरह हदीद के शुरू में था सब्बह लिल्लाह मा फिस समावाति वल अर्द, सूरह हश्र में आया सब्बह लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, यहाँ युसब्बिहु लिल्लाह मा फिस समावाति वल अर्द, और फिर दो मरतबा आएगा युसब्बिहु लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, सूरह जुमा के शुरू में भी, सूरह तगाबुन के शुरू में भी। वहुवल अज़ीज़ुल हकीम, देखिए इस सूरह मुबारका की खास खसूसियत यह है, शुरू भी हुई तस्बीह के साथ, इख्तिताम भी तस्बीह के साथ। शुरू में भी अल अज़ीज़ अल हकीम, ज़बरदस्त हिकमत वाला, आखिर में भी अल अज़ीज़ अल हकीम। सूरतुल मुमतहिना, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह मुमतहिना का जो ज़माने नुज़ूल है मुअय्यन कर लीजिए, ये उन दो रुकुओं के साथ समझिए कि जो सूरह तौबा में हमने पढ़े हैं, दूसरा और तीसरा रुकू। फतेह मक्का से पहले जो कुछ रद्दोकदा चल रही थी कि नहीं करना चाहिए, काहे के लिए फ़ौज कशी कर रहे हैं, और उस पर फिर जो अल्लाह ताला की तरफ से जो तबसरा आया, मुनाफिकीन थे या ज़ुआफ़ा थे, उनके एतराज़ात के जवाब दिए गए, आखिर मक्के वाले कितने ही बुरे सही, बहरहाल वो हरम की खिदमत करते हैं लिहाजा उनका एक नेकी का मकाम भी है, वो सारी दलीलें पढ़ चुके हैं। सूरह तौबा रुकू दो और तीन, ये भी दो रुकू हैं। उसी मौके पर एक बहुत मुखलिस मोमिन सहाबी, उनसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई, हज़रत हातिम इब्न अबी बलता रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बदरी हैं, उनके घर वाले, उनका पूरा कुनबा अभी मक्के में था, और उनका कोई वहाँ पे रिश्तेदार ऐसे नहीं थे कि जो उनकी हिफाजत कर सके। इन्हें यह अंदेशा हुआ कि अगर वाकई अब जंग हो गई और अगर हम जा रहे हैं मक्के पर चढ़ाई करने के लिए, तो फिर यह है कि मक्के में जो मुशरिकीन हैं, कुफार हैं, वो मेरे बच्चों को, मेरे घर वालों को शदीद नुकसान पहुंचा सकते हैं, लिहाजा मैं उनके साथ कोई नेकी करूं ताकि मेरे उस एहसान को पेश नज़र रख कर वो मेरे खान, मेरे घर वालों का लिहाज करें। उन्होंने ख़त लिखा मक्के वालों के नाम, और उसमें गोया कि वो सीक्रेट जो है वो लीक कर दिया कि मोहम्मद अब तुम पर चढ़ाई करने वाले हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये एहसान भरा, एक औरत को वो ख़त दिया, उस औरत ने उस ख़त को अपनी चुटिया में बांध लिया ताकि तलाशी ली जाए तो कहीं से निकले ना, और वो औरत वो ख़त लेकर रवाना हो गई। इधर हुजूर को अल्लाह ताला ने वही से मुतला कर दिया, हुजूर ने भेजा हज़रत अली और उनके साथ एक और साहब कि जाओ फलां जगह इस वक्त वो औरत होगी, तुम जाके उसको, वहाँ ठहरी हुई है रास्ते में किसी मंजिल में, उसके पास ख़त है वो लेके आओ। वहाँ पहुँचे, औरत मौजूद थी, मोहम्मद रसूलुल्लाह की दी हुई खबर तो गलत नहीं हो सकती थी, उससे पूछा उसने कहा नहीं खत्म नहीं, उसकी जो तलाशी वलाशी ली तो कहीं नहीं निकला। फिर हज़रत अली ने धमकी दी, देखो हमें हमारे नबी ने बताया है तुम्हारे पास ख़त है, झूठा नहीं हो सकता वो, या तो तुम सीधी सीधी ख़त मुझे निकाल दो वरना मैं तुम्हें बराहना करके तुम्हारी तलाशी लूँगा। बहरहाल ये धमकी सुनकर वो फिर उसने खोल के अपनी चुटिया और निकाल के दे दी, वो ख़त लेके आ गए। अब वो राज खुल गया, अभी बलता को बुलाया, हातिम ने अभी बलता को मान लिया जी हुजूर ये मेरा ख़त है। हज़रत अली ने कहा कि या हज़रत उमर ने कि आप मुझे इजाज़त देंगे मैं इसकी गर्दन मार दूँ अभी, आपने फरमाया नहीं, हातिम बदरी है और बदरियों के तमाम अल्लाह ताला पिछले अगले गुनाह माफ़ कर चुका है, तो इसकी वो जो फजीलत है उसकी वजह से जो ख़ता हो गई अल्लाह माफ़ करेगा, तो वो है असल में कशाकश पस मंज़र में जिसमें कि ये सूरत नाज़िल हो रही है। या अय्युहल लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू अदुव्वी वअदुव्वकुम औलिया, अहले ईमान तुम मेरे और अपने दुश्मनों को अपना दोस्त और वली ना बनाओ, उनकी खैर खाई, उनकी भलाई, उन पे एहसान करने की कोशिश, उनके साथ अपने गुड ऑफिसेस बिल्ड करने की कोशिश। तुल्कूना इलैहिम बिल मवद्दते, तुम उन पर उनकी तरफ रुजू करते हो, भेजते हो पैगाम दोस्ती के, खलूस व इखलास के। वक़द कफ़रू बिमा जाअक मिनल हक, हालांकि उन्होंने कुफ्र किया है, इनकार किया है उस हक का जो तुम्हारे पास आया है। युख्रिजून अर रसूल व इयाकुम
वही है जो निकालते हैं, यानी जिन्होंने निकाला है रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हें भी निकाला है, अंतु मिनु बिल्लाह रब्बिकुम, सिर्फ इस जुर्म की पादाश में कि तुम ईमान रखते हो अल्लाह पर, अपने रब पर। इन कुन तुम खरज तुम जिहादन फी सबीली, अगर तो तुम निकले थे मक्के से और तुमने हिजरत की थी इसलिए कि मेरी राह में जिहाद करोगे, तो ये तर्ज अमल तुम्हें उसके मुनाफी है। वब्तिगा मर्दाती, और मेरी रजाजुई के लिए तुम निकले थे, तो सिरून इलैहिम बिल मवद्दा, तुम खुफिया पैगामात भेजते हो उनको दोस्ती के, एहसान के मबनी। वाना आलमो बिमा अख्फ़ै, तुमने खुफिया पैगाम भेजा, मैं तो खूब जानता हूँ जिसे तुम छुपाते हो, वमा आलम तुम जिसे तुम जाहिर करते हो। वमन यफ़अल हो मिनकुम फ़क़द ज़ल्ला सवा सबील, जो कोई भी तुम में से ये काम करेगा वो तो फिर सीधे रास्ते से भटक गया। ये एक आयत है, अब तक नोट कर लीजिए। बदमी सूरतों का जो मिजाज है, या अय्युहल लज़ीन आमनू ला तत्तखिज़ू अदुव्वा व अदुव्वकुम औलिया तुल्कून इलैहिम बिल मवद्दति वक़द कफ़रू बिमा जाअकुम मिनल हक़ يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء اگر وہ کہیں تمہیں پا لیں یعنی تم ان کے ہاتھ لگ جاؤ ہتے چڑھ جاؤ وہ تمہارے ساتھ دشمنی کریں گے ويبسطوا إليهم أيديهم اپنے ہاتھ بڑھائیں گے تمہاری طرف والسنتهم اور اپنی زبانیں بسو برے ارادے کے ساتھ تمہیں نقصان پہنچائیں گے ان کی زبانیں بھی ان کے ہاتھ بھی وودو لو تکفرون اور ان کی خواہش ہوگی شدید کہ کسی طرح تم بھی دوبارہ کافر ہو جاؤ لن تنفعکم ارحامکم تمہیں ہرگز نفع نہیں پہنچائیں گے تمہارے رحمی رشتے ولا اولادکم نہ تمہاری اولادیں یوم القیامہ قیامت کے دن یفصل بینکم اللہ فیصلہ کر دے گا تمہارے ماں بہن اللہ بما تعملون بصیر اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ تمہارے لیے ایک اچھا نمونہ ہے بہت عمدہ ماڈل ہے اسوہ حسنہ ہے فی ابراہیم والذین معہ ابراہیم اور ان کے ساتھیوں کے معاملے میں ان کی شخصیتوں کی صورت میں اذ قالوا لقومہم جب کہ انہوں نے کہا اپنی قوم سے برملا کہہ دیا انا براؤ منکم ہم بری ہیں تم سے ومما تعبدون من دون اللہ اور جن کو بھی تم پوج رہے ہو اللہ کے سوا ہمارا ان سے کوئی رشتہ نہیں کوئی تعلق نہیں ہم اعلان برات کر رہے ہیں ان سے کفرنا بکم ہم منکر ہوئے تم سے بھی وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا اور اب تمہارے اور ہمارے مابین عداوت اور بغض اور بیر شروع ہو چکا ہے اب یہ ہمیشہ باقی رہے گا حتیٰ تؤمنوا باللہ وحدہ جب تک کہ تم ایمان نہ لاؤ اللہ پر توحید کے ساتھ یعنی جب تک اس طرح لنگی تلوار نہ بن جائے ایک مومن حزب اللہ کو لنگی تلوار بننا پڑتا ہے رشتوں کو کاٹنا پڑتا ہے ولو کانوا آباہم او ابناہم او اخوانہم او عشیرتکم سورہ مجادلہ میں پڑھا ہے ابھی تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ الا قال ابراہیم علیہ ابیہ لاستغفرن لک سوائے اس کے کہ ابراہیم نے ایک وعدہ کیا تھا اپنے باپ سے کہ میں آپ کے لیے ضرور استغفار کروں گا یہ سورہ مریم میں ہم پڑھا ہے جب اس نے کہا تھا کہ تم نکل جاؤ واہجرنی ملیا اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہ لارجمنک واہجرنی ملیا حضرت ابراہیم نے کیا کہا تھا سلام علیکم سأستغفر لك ربی انہ کان بی حفیہ میں آپ کے لیے ابا جان میں اپنے اللہ سے دعا کروں گا استغفار کروں گا وما املک لک من اللہ من شیء مجھے اختیار کوئی نہیں ہے آپ کے بارے میں اللہ کے ہاں کچھ نہیں آخری اختیار اللہ کا ہے ربنا علیک توکلنا وإلیک أنبنا وإلیک المصیر پروردگار ہم نے تجھی پر توکل کیا اور إلیک أنبنا اور تیری طرف ہی رجوع کیا وإلیک المصیر اور تیری طرف لوٹ جانا ہے ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا پروردگار ہمیں اب کافروں کے لیے تختہ مشق اور تختہ امتحان نہ بنا دے کہ ہمارے اوپر وہ ظلم کرے اور تو ان کے اوپر آزمائش جو انہیں آزما رہا ہے وہ اس شکل میں کہ ہم پر وہ ظلم کرے جیسے اللہ تعالیٰ کفار مکہ کو آزما رہا تھا لیکن تختہ ستم تختہ مشق کون صحابہ کرام بنے ہوئے تھے وَغْفِرْ لَنَا اور ہمیں بخش دے اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ یقیناً تو ہی ہے سب کچھ زبردست اور حکمت والا
اب یہاں نوٹ کر لیجئے کہ سورہ توبہ میں آ چکا ہے کہ حضرت ابراہیم نے آخر میں آ کر تبرا منہ، جب انہوں نے معلوم ہو گیا کہ میرا باپ تو دشمن ہے، اللہ کا دشمن ہے، تو برات کی. یہ آیتیں جو ہیں یہ سن 8 میں فتح مکہ سے قبل نازل ہو رہی ہیں. حاتم بن بلتہ کا واقعہ ہے، ابھی مکہ طرف روانگی نہیں ہوئی ہے. اور وہ آیتیں جو ہیں وہ سن 9 میں نازل ہو رہی ہیں، اس کے بھی ذی قعدہ کے بھی بعد، جبکہ واپس آ گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تبوک سے. لہذا وہ ہوگی محکم، اور یہ بات جو ہے اس کے پہلے یہ گویا کتابیں رہے گی. لقد کان لکم فیہم اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے یقیناً ان کی ذات میں، ان کے رویے میں، ان کے طرز عمل میں ایک اچھا نمونہ ہے. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، لیکن کس کے لیے؟ کہ جو اللہ کی بھی امید، ملاقات کی امید رکھتے ہوں اور یوم آخر سے ڈرتے ہوں. بالکل یہی الفاظ وہاں آئے تھے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. یہ سورہ احزاب میں ہم پڑھ چکے ہیں. حضور کی شخصیت، آپ کی سیرت اسوہ کاملہ ہے، لیکن فائدہ کون اٹھائیں گے؟ فائدہ صرف وہی اٹھا سکیں گے کہ جو اللہ پر بھی ایمان رکھتے ہوں، آخرت پر بھی ایمان رکھتے ہوں، اور کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتے ہوں. اسی طریقے سے یہاں لقد کان لکم فیہم اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر ومن یتولی فإن اللہ هو الغنی الحمید. اور جو منہ پھیر لے، پیٹ موڑ لے، اللہ غنی ہے، حمید ہے، اللہ کو کسی کی پرواہ نہیں، کوئی احتیاج نہیں. اب آخری مسئلہ آ رہا ہے خاص طور پہ بعض خواتین کا. ہوا یہ تھا کہ صلح حدیبیہ میں طے ہو گیا تھا، جو سن 6 میں ہوئی، کہ مکے سے اگر کوئی مسلمان بھاگ کر جائے گا مدینے تو آپ کو واپس کرنا ہوگا، اور مدینے سے اگر کوئی مسلمان مرتد ہو کر واپس آئے مکے تو ہم واپس نہیں کریں گے. یہ شرط تھی، اور شرط مان لی تھی حضور نے. اس کے بعد معاملہ پیش آ گیا چند خواتین کا. اب ظاہر بات ہے کہ اب خواتین جو ہیں ان میں سے کوئی مدینے آ گئی، مطالبہ ہوا ان کا واپس کریں، جو مسلمان تھی، ایمان لے آئی تھی. حضور نے فرمایا نہیں، وہ مردوں پر بحث تھی، ساری گفتگو جو ہوئی تھی وہ رجال سے متعلق تھی، نساء کی نہیں، لہذا ان کو واپس نہیں کیا جائے گا اور نہیں کیا گیا. لیکن یہ کہ اب جو وہاں سے خواتین آ رہی ہیں، کہہ رہی ہیں کہ ہم تو صاحب ایمان ہیں، اس لیے ہم ہجرت کر کے مکے سے آ گئی ہیں یہاں. اندیشہ یہ تھا کہ ان میں کہیں جاسوس نہ آ رہے ہوں، مکے والے جو ہیں ان کے ذریعے سے کچھ سکینڈلائز نہ کریں ہماری سوسائٹی کو، کچھ کہہ نہیں سکتے، لہذا ان کا معاملہ کیا کیا جائے. پھر یہ کہ ان کے شوہر تو وہاں ہیں، شادی تو وہاں ہوئی ہوئی ہے ان کی، تو آیا یہ اب یہاں مسلمانوں کے لیے حلال ہیں اس درجے میں کہ وہ ان سے نکاح کر سکیں، یا وہ رشتہ برقرار رہے گا؟ کافر جو ہیں ان کی بیویاں، یہ مسلمان ہو گئیں، یہ آ گئیں. تو یہ مسائل تھے خواتین کے، کہ جن کو اس رکوع میں سورہ ممتحنہ کے اور آخر میں پھر خواتین کی بیعت کا تذکرہ ہے اس میں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کمپنسیشن ہوتی ہے. جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ باپ اور ماں میں فرق یہ رکھا گیا، قانونی طور پر باپ کا پلڑا بھاری ہے، باپ طلاق دے سکتا ہے ماں کو، ماں تو خلع ہی لے سکتی ہے، طلاق دے نہیں سکتی. اور اگر طلاق ہو جائے گی تو اولاد باپ کی شمار ہوگی، ماں کی نہیں، یہ قرآن کا قانون ہے. لیکن دوسری طرف ماں کی خدمت 3 درجے زیادہ ضروری ہے باپ سے، خدمت میں 3 درجے فائق رکھ دیا ماں کو، اور کہا کہ جنت اس کے قدموں تلے. تو کمپنسیشن ہوتی ہے، کسی ایک جگہ پر کمی ہے تو دوسری جگہ اس کو، اسی کا نام بیلنس ہے. یہ ترازو کے یہ دونوں جو ہیں، اگر بازو جو ہیں یہ برابر ہے تو ایک سیر ادھر ڈالیں گے، ایک سیر ادھر ڈالیں گے، ترازو کی ڈنڈی سیدھی رہے گی. ایک چھوٹا ہے، ایک بڑا ہے، تو چھوٹے میں اب زیادہ ڈالنا پڑے گا اور بڑے میں کم، تب وہ تو یہ بیلنس تو تب ہوگا کہ وہ جو کمی ہے اس کو پیش نظر رکھیں. یہ ہے معاملہ کہ جو یہاں پہ بیان ہوا. وہ بیلنس کیا کیا اللہ تعالیٰ نے؟ مردوں کی بیعت کا قرآن میں ذکر ہے، اس کا متن قرآن میں کہیں نہیں ہے. بیعت اقبا اولا کا کیا متن تھا، بیعت اقبا ثانیہ کا متن کیا تھا، کیا بیعت لی تھی، کیا الفاظ تھے بیعت رضوان کے موقع پہ، کیا جو الفاظ کا تھے، کہیں نہیں، قرآن میں نہیں، احادیث میں مل جائیں گے. خواتین کی بیعت کو یہ فضیلت دے دی کہ اس کا پورا متن بھی قرآن مجید میں موجود ہے. فرمایا اص اللہ یجعل بینکم وبین الذین آذیتم منہم مودۃ. ہو سکتا ہے مسلمانوں
کہ جو تمہارے اور جن کے مابین دشمنی پڑ گئی ہے اللہ تعالیٰ تمہارے مابین پھر دوستی پیدا کر دے. کیسے پیدا کر دے؟ وہ ایمان لیا فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. اور کچھ زیادہ دور تو نہیں تھا مرحلہ فتح مکہ کے بعد سن 9 میں وہ آیات آئیں کہ 4 مہینے کی یہ مہلت ہے, اس میں ایمان نہیں لاؤ گے تو گردنیں اڑا دی جائیں گی. سب کے سب لوگ ایمان لے آئے تو اب ہو گئے بھائی اخوانکم فی الدین. اصل اللہ ان یجعل بینکم و بین الذین عادیتم منہم مودتا واللہ قدیر واللہ غفور رحیم. اللہ ہر شے پر قادر ہے اور غفور ہے اور رحیم ہے. لا ینہاکم اللہ عن الذین لم یقاتلوکم. اللہ تعالیٰ تمہیں ان لوگوں سے نہیں روکتا کہ جنہوں نے تم سے کبھی جنگ نہیں کی فی الدین, دین کے معاملے میں. ولم یخرجوکم من دیارکم, اور نہ تمہیں نکالا تمہارے گھروں سے. ان تبروہم و تقسطوا الیہم, کہ تم ان کے ساتھ کوئی بھلائی کرو یا انصاف کا معاملہ کرو. یہاں بھی ولایت کا معاملہ نہیں ہے. کافر کو ولی نہیں بنایا جا سکتا, پشت پناہ, مددگار, حمایتی, قلبی محبت نہیں ہو سکتی, لیکن کوئی نیک سلوک کرنا, کوئی بھلائی کرنا, اس میں کوئی اعتراض نہیں. کافروں کے ساتھ کرو جو غیر حربی ہے, جس کے ساتھ جنگ نہیں ہے, جس نے کبھی آپ کے خلاف آپ کے کسی دشمن کی مدد نہیں کی ہے, اس کا معاملہ مختلف رہے گا. ان اللہ یحب المقسطین, اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. انما ینہاکم اللہ عن الذین قاتلوکم فی الدین, تمہیں اللہ روک رہا ہے ان سے کہ جنہوں نے تم سے جنگ کی ہے دین کے معاملے میں, دین کی وجہ سے. واخرجوکم من دیارکم, نکالا ہے تمہیں تمہارے گھروں سے. وظاہروا علی اخراجکم, اور انہوں نے گٹھ جوڑ کیا ہے تمہارے نکالنے پر, ایک دوسرے کی مدد کی ہے. ان تولوہم, کہ تم ان کے ساتھ ولایت, باہمی ولایت باہمی کا رشتہ قائم کرو, اس سے روکا ہے. ومن یتولہم, اور جو کوئی ان کے ساتھ دوستی کرے گا. فاولائک ہم الظالمون, تو وہی لوگ ہیں جو ظالم ہیں. یا ایھا الذین آمنوا, یہاں سے ہم خواتین کا معاملہ. یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات, اہل ایمان جب تمہارے پاس آئیں مومن خواتین ہجرت کر کے. فامتحنوہن, تو ان کا ذرا امتحان لے لیا کرو, دیکھ بھال کر لیا کرو, یہ واقعی مومن ہے. کچھ تھوڑی سی انٹروگیشن ہو, سرسری سی اندازہ ہو جائے, لیکن اللہ اعلم بایمانہن. باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کسی کے دل میں ایمان ہے یا نہیں ہے. آپ کے لیے ناممکن ہے کہ آپ اس کی صحیح صحیح تفتیش کر سکیں, تاہم پھر بھی کسی درجے میں ایک احتیاطی تدبیر اختیار کرو کہ دیکھ لیا کرو کہ وہ واقعتاً ایمان والی ہے. فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ, پھر اگر تم دیکھو کہ وہ مومن ہیں, واقعتاً مومن ہیں. فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ, تو اب انہیں لوٹاؤ نہیں کفار کی طرف. لَا هُنَّ حِلٌّ لَهُمْ, نہ وہ اب ان کافروں کے لیے حلال رہی ہیں. ولا ہم یحلون لہن, نہ وہ ان کے لیے حلال ہیں. وآتوہم ما انفقوا, جو کچھ انہوں نے خرچ کیا تھا, مہر دیا تھا, وہ لوٹا دو, یہاں سے دے دو, بھیجوا دو. فلاں کافر اس کی بیوی مسلمان ہو گئی, یہاں آ گئی ہے, اب یہاں تعلق ہے, ازدواج ختم ہوا, جو مہر تم نے دیا تھا وہ واپس کر رہے ہیں. دیکھیے یہ ہے عدل و انصاف. جیسے کہ حضرت خالد بن ولید نے ایک موقع پر, جبکہ شام کے محاذ پر ذرا پیچھے ہٹنا پڑا, غالب ابو عبیدہ کا معاملہ تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہما, تو ایک شہر جس سے کہ جزیہ لے لیا گیا تھا, پھر چونکہ وہاں سے پسپائی جو ہے ٹیکٹیکل موو کے طور پر وہاں سے پیچھے ہٹنا پڑا, تو وہ سارا جزیہ واپس کر دیا. ہم جا رہے ہیں, اب آپ لوگوں کی حفاظت کا ذمہ ہم نہیں لے سکتے. ذمہ کا مطلب ہے ہمیں آپ کی حفاظت کی ذمہ داری پوری کرنی تھی, نہیں کر سکتے, یہ رقم واپس. اور دھاڑے مار مار کر وہ روئے کہ یہ لوگ فرشتہ لوگ یہ جا رہے ہیں ہمیں چھوڑ کر. تو یہاں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ کافر ہیں, لیکن یہ کہ ان کے جو انہوں نے مہر وغیرہ دیا ہوا ہے ان مسلمان عورتوں کا, واپس کر لوٹا دو. ولا جناح علیکم ان تنکحوہن اذا آتیتموہن اجورہن, اور اے مسلمانوں تم پر کوئی حرج نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم اب ان خواتین سے نکاح کر لو جبکہ تم انہیں ان کے مہر ادا کر لو. ولا تم سے وہ بے عصم القوافر, اور اگر تمہاری بیویاں وہاں ہیں, کوئی رہ گئی ہیں, اب بھی کفر پہ ہیں, تو تم بھی ان کے ناموس کو اپنے قبضے میں نہ رکھو, یعنی انہیں طلاق دے دو, انہیں فارغ کر دو کہ ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں. بس الو مان فختم, اور ان سے مانگ لو جو بھی تم نے ان کو دیا تھا مہر کے طور پر, یا اب ہمارے اور تمہارے درمیان وہ رشتہ ختم ہوا, میرا مہر واپس کرو. ولیس الو مان فکو, جو انہوں نے خرچ کیا تھا وہ مانگ لیں, جو یہاں مسلمان عورتیں آ گئی ہیں ان کا مہر لوٹا دیا جائے. ذالکم حکم اللہ یحکم بینکم, یہ اللہ کا حکم ہے اور اللہ تمہارے مابین فیصلہ کر رہا ہے.
واللہ علیم الحکیم، اللہ سب کو جاننے والا ہے، کمال حکمت والا. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ، اور اگر کوئی چیز جاتی رہے تمہارے ہاتھ سے تمہاری بیویوں کے معاملے میں، یعنی مسلمان مرد ہجرت کر کے آ گیا، بیوی اس کی وہاں پر ہے اور وہ کافرہ ہے، مشرکہ ہے، اور اس سے وہ کہتا ہے میرا مہر واپس کرو، وہ نہیں کرتی، وہ مہر واپس نہیں کر رہی، اسے یہاں پہ نکاح کرنے کے لیے مہر ادا کرنا پڑے گا، اس کے پاس پیسے نہیں. اس مسئلے کا حل بتایا. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ، تمہارے کچھ لوگوں کی طرف سے اگر انہیں یہ نقصان پہنچ جائے کہ انہیں وہ مہر واپس نہ ملے، فَعَاقَبْتُمْ إِلَى الْكُفَّارِ، یہ کفار کے ہاں رہ گیا، وہ نہیں دے رہے تمہیں مہر، فَعَاقَبْتُمْ، پھر اگر کہیں تمہارا ہاتھ پڑ جائے، کہیں کسی جگہ تمہیں فتح مل جائے، کہیں سے تمہیں مال غنیمت یا مال فی ہاتھ آ جائے، فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ، تو ان لوگوں کو کچھ دے دلا دو کہ جن کی بیویاں جاتی رہیں اس کفر اور اسلام کی وجہ سے، رشتہ جو کٹ گیا ہے، تاکہ اب وہ اپنی اس رقم سے جو انہیں دی جا رہی ہے وہ یہاں نکاح کر سکیں، اور جو خواتین وہاں سے آ رہی ہیں جن کا کہ حکم دے دیا گیا کہ یہاں سے ان کے مہر واپس کر دو، تو اب ان سے وہ نکاح کریں گے تو مہر دیں گے تو تب ہوگا نا. فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، اور اس اللہ کا تقوی اختیار کرو جس پر کہ تمہارا ایمان ہے. یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اذا جاءک المؤمنات یبایعنک، جب آپ کے پاس آئیں مومن خواتین آپ سے بیعت کرتی ہوئی، الا اللہ یشرکن باللہ شیئا، پہلی شرط یہ ہے کہ وہ عہد کریں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی شے کو شریک نہیں کریں گی، ولا یسرقنا، دوسری یہ کہ چوری نہیں کریں گی، ولا یزنینا، کوئی بدکاری نہیں کریں گی، ولا یقتلنا اولادہن، اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی، ولا یاتینا ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن، اور نہ ہی وہ کوئی ایسا طوفان باندھیں گی، کوئی بہتان لگائیں گی جو ان کے ہاتھوں اور پاؤں کے مابین سے ہو، سیکشول سکینڈلز، کوئی عورت جو تہمت لگا دے کسی کے اوپر اس نے میری آبرو ریزی کی ہے یا اس نے کسی اور اعتبار سے، تو یہ چیزیں بھی نہیں، اور یہ ہوتا رہا ہے، انبیاء تک کے ساتھ ہوا ہے. ولا یاسینا کفی معروف، اور آخری بات یہ اس بیعت کے اندر کہ جو بھی آپ بھلی بات ان سے کہیں گے اس کے اندر آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے. یہ ہیں آرٹیکلز آف بیع خواتین کے لیے. فبایعہن، تو اے نبی ان کی بیعت قبول کر لیجئے، انہیں بیعت کر لیجئے اپنے سے. واستغفر لہن اللہ، اور ان کے ساتھ ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار کیجئے. ان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ غفور الرحیم ہے. اب یہاں نوٹ کر لیجئے کہ جو بیعت مردوں سے لی گئی، بیعت عقبہ ثانیہ، بیعت عقبہ اولا جو تھی وہ تقریباً یہی تھی، اسی لیے اس کو بیعت النساء بھی کہتے ہیں، پہلی بیعت. ابھی جو ہے وہ کوئی ایسی شکل سامنے نہیں تھی کہ کوئی جماعتی تشکیل ہو رہی ہو، جماعت بنانی ہو. اور ہمارے ہاں جو بھی صوفیہ ہیں جو بیعت لیتے ہیں وہ بھی تقریباً اسی کو دلیل بناتے ہیں، بیعت عقبہ اولا اور بیعت النساء، وہ اسی بات کا عہد لیتے ہیں، شرک نہیں کروں گا، یہ نہیں کروں گا، چوری نہیں کروں گا، نیکی کے کام کروں گا، وغیرہ وغیرہ. تو صوفیہ کی بیعت، خواتین کی بیعت، اور بیعت عقبہ اولا تقریباً یہ ہے. لیکن وہ بیعت جس سے کہ جماعتی زندگی وجود میں آئی، وہ بیعت عقبہ ثانیہ ہے. حضرت عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کی پورا، اس کا ٹیکسٹ جو ہے وہ موجود ہے، متفق علیہ حدیث ہے، جس کو بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے. بایانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ فرماتے ہم نے بیعت کی تھی اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، علی سمع و طاعت، آپ کا ہر حکم سنیں گے، اطاعت کریں گے، فی العسر، تنگی اور مشکل میں بھی، والیسر، اور آسانی میں بھی، والمنست، اس حالت میں بھی کہ ہماری طبیعتوں میں انشراح ہو کہ ہاں یہ کام واقعتاً بہت مفید ہے، صحیح ہے، والمکر، اور اس حالت میں بھی کہ ہمیں اپنی طبیعتوں پر جبر کرنا پڑے، ہمیں اس فیصلے کے ساتھ اتفاق نہ ہو، وَعَلَىٰ أَثَرَةٍ عَلَيْنَا، اور اس کے باوجود کہ دوسروں کو ہم پر ترجیح دے دی جائے. ترجیح دے دی جائے کس بات میں؟ آپ امیر بنا رہے ہیں فلاں شخص کو، یہ تو ابھی نووارد ہے، ابھی آیا ہے، ابھی شامل ہوا ہم میں، اور ہم پرانے آپ کے ساتھی ہیں. نہیں، پریروگیٹو ہے یہ آپ کا، جس کو چاہیں امیر بنائیں. وَعَلَىٰ اللہ نُذَالِ الْأَمْرَ أَهْلَهُ، جنہیں آپ ذمہ دار بنائیں گے ان سے ہم جھگڑیں گے نہیں، ان سے لڑیں گے نہیں، ان کی اطاعت کریں گے. من اطاعنی فقط اطاع اللہ، ومن عصانی فقط عصی اللہ، ومن اطاع امیری فقط اطاعنی، ومن عصا امیری فقط عصانی،
वाला नकुल बिल हक नमा कुन्ना, आखिरी शिक ये कि हम हक बात जरूर कहेंगे जहां कहीं भी होंगे। ला नखाफ लामत अलाइन, हम किसी मलामत करने वाले की मलामत के खौफ से अपनी जबान बंद नहीं करेंगे। ये बैत अकबा सानिया जो है इसको हमने तंजीम इस्लामी में इख्तियार किया, एक लफ्ज का इजाफा किया, उबायों का अलसमत फिल मारूफ, हुजूर की इताअत मुतलक थी, जो हुक्म देंगे गलत देख नहीं सकते, मासूम है। हुजूर के बाद अबू बकर की बैत भी मुतलक नहीं थी, मुकैद है, मशरूत है, किताब व सुन्नत के दायरे के अंदर अंदर यह बैत है। क्योंकि उसके बाद हुजूर ने पहली मरतबा एक तंजीमी ढांचा कायम किया कि मदीने में आपने 12 नकीब मुकर्रर कर दिए, यह तंजीमी शक्ल पहली मरतबा हो रही है आपकी सीरत के अंदर। मक्के में तो चूंकि आप खुद मौजूद हैं और सब सहाबा वहीं हैं, छोटा सा शहर है, तो किसी तंजीमी सांचे की और ढांचे की और लंबी चौड़ी चेन जो है बनाने की जरूरत ही नहीं। अब मदीना दूर है, वहां के कुछ लोग, 9 खजरज में से और 3 औस में से आपने नकीब बनाए, अब उनकी जिम्मेदारी बनी। इस तरह जमाती तंजीम जो बनी है वो इस बैत पर बनी है। अलबत्ता चूंकि खवातीन का मामला ये है कि जमाती जिद्दोजहद जो आगे चलनी है उसमें जिहाद और कताल के जो मराहिल आने हैं उसमें खवातीन का हिस्सा बिलवास्ता है, बिलावास्ता नहीं है, डायरेक्ट नहीं है, वो बैत उनसे नहीं ली गई, बल्कि यही बैत ली गई है कि उसके अंदर ये अफाल है, ये नहीं करेंगे। और ये कि हाँ, जो अमीर हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी हुक्म देंगे, जो भलाई का हुक्म होगा उसमें उनकी नाफरमानी नहीं करेंगे। इसको हमने तंजीम में खवातीन की बैत के लिए बैन ही यही अल्फाज इख्तियार किए। और वाकया ये कि इसका बहुत एक अहम पहलू ये है कि चाहे खवातीन को वो दूसरे काम नहीं करने जो मर्दों वाले हैं, जंग में जाना है या कोई और मसला है, लेकिन एक सेंस ऑफ बिलोंगिंग हो जाती है कि एक ग्रोह के साथ होना, कूनू मा सादिकीन, कोई है जिसके साथ आपने अपने आप को आइडेंटिफाई किया, जमाती जिंदगी है और उसके तहत एक काम हो रहा है, उसकी बरकतें जो है, जो आपने फरमाया गया, जो हुजूर ने फरमाया, ये हजरत उमर का कौल है, असर है, ला इस्लाम इल्ला बिल जमा, वला जमा इल्ला बिल इमारा, वला इमारा इल्ला बिल समा, वला समा इल्ला बिल ताअ, कोई इस्लाम नहीं है बगैर जमात के, कोई जमात नहीं बगैर इमारत के, कोई इमारत नहीं बगैर हुक्म सुनने के, और सुनने का कोई फायदा नहीं है तक माना न जाए। हुजूर ने फरमाया अलैकुम बिल जमा यदुल्लाह अल जमा, तुम पर लाजिम है कि जमात की शक्ल में रहो, और अल्लाह की मदद और ताईद जमात के साथ होती है, और उस जमात साजी के लिए जो मसनून और मनसूस और मासूर बुनियाद है वो है बैत, जिसको हमने छोड़ दिया। दूसरे तरीके जो है जमात साजी के, दस्तूर हो, दस्तूर के मुताबिक फिर कवानीन हो, बाई लॉज, ये भी हराम नहीं है, ये भी मुबाह है, लेकिन मुबाह होना और बात है, और मनसूस होना, मसनून होना, मासूर होना, ये बिल्कुल और बात है, जमीन व आसमान का फर्क है। बहरहाल हमने तंजीम इस्लामी में इस बैत ही के निज़ाम को इख्तियार किया, अल्लाह का शुक्र है कि जो एक इंस्टीट्यूशन इस्लाम का बिल्कुल ख़त्म हो गया था, डेड मतलूब, हमने उसे ज़िंदा किया है। आखिरी आयत है, या अय्युहल लज़ीन आमनु ला ततवल्लौ क़ौमन ग़ज़िब अल्लाहु अलैहिम, अहले ईमान उस उन लोगों के साथ दोस्ती न करो जिन पर अल्लाह का गज़ब है। जहाँ से ये सूरत शुरू हुई थी इख्तिताम पर फिर वही बात आ गई, कद ययसू मिन अल आखिरा, ये आखिरत से मायूस हो चुके हैं, कमा ययस अल कुफारु मिन असहाबिल कुबूर, जैसे कि कुफार मायूस हो चुके हैं असहाब कुबूर में से। इसके दो माने दिए गए हैं, जैसे कुफार जो कब्र में हैं उन पर तो हकीकत वाज़ेह हो चुकी है ना, आलम बरज़ख में जब पहुंच गए तो उन्हें मालूम है, अब हकायक मुनकशिफ हो गए, जैसे वो मायूस हो गए हैं कि उनके लिए अब कोई रास्ता नहीं, अल्लाह के अजाब से बचने की कोई शक्ल नहीं। या ये कि जैसे ये कुफार मायूस हो गए हैं कि जो कब्र में चला गया उसका कोई बास्ते बादुल मौत नहीं है, उसको दोबारा उठा जाना नहीं है, दोनों इम्कानात दोनों तर्जुमे किए गए हैं, तो तुम उन लोगों की तरह ना हो जाओ जो मायूस हो चुके हैं ये लोग अल्लाह की रहमत से। ये लोग जो हैं, ये जो यहूदी हैं, और इनके साथ तुम्हारी दोस्ती दोस्त नहीं है। बारक अल्लाह ली वलकुम फिल कुरान अल अजीम व नफा ली व इयाकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम।